शंकर साहब और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज 15 अगस्त है। आज हम अपने मुल्क की आज़ादी का 75वां साल मना रहे हैं। अब आप सोचो कि आज से 75 साल पहले हमारे मुल्क का नक्शा, हमारे मुल्क का हाल क्या रहा होगा। आज तो इतनी तरक्की हो गई है कि लोग आसमानों पर जा रहे हैं। आज के 75 साल पहले मुल्क का क्या हाल रहा होगा। और उस जमाने में सैकड़ों बरस से हमारे मुल्क पर तन के गोरे मन के काले अंग्रेजों ने कब्जा कर रखा था। उन अंग्रेजों से मुल्क को आजाद कराने के लिए हमारे पूर्वजों ने, हमारे बुजुर्गों ने, जिसमें बिना तफरीक, न उसमें कोई मजहब, न कोई जात, न कोई बिरादरी, इस हैसियत से हर कोई मुल्क का इंसान खड़ा था कि हम भारत के रहने वाले हैं, भारतवासी है, हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, हम हिंदुस्तानवासी हैं। एक भारतवासी की हैसियत से हर कोई खड़ा होकर के अंग्रेजों के खिलाफ एक आवाज बुलंद किया। वो आवाज जो 1857 में अंग्रेजों के खिलाफ बुलंद हुई, वो आवाज ऊंची से ऊंची होती रही। आखिरकार वो दिन आया कि सन 1947 में 15 अगस्त का दिन गुजरा। और जब आधी रात गुजरी, वो 15 अगस्त की मुबारक तारीख, जो आधी रात 14 अगस्त का दिन गुजरने के बाद जब आधी रात बीत गई, 15 अगस्त की तारीख शुरू हो गई। जो 26 रमजान मुबारक की रात गुजरी है, 27वीं की शब कद्र रही है, जिसके शुभ में जुमातुल मुबारका अलविदा का दिन होने वाला था। तो जुमा की बरकत से, हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों की बरकत से अल्लाह ताला ने हमारे मुल्क के लोगों को वो दिन दिखलाया कि आधी रात में अंग्रेजों का परचम उतार करके जलाया गया और इस मुल्क में हमारे भारत की आजादी का ऐलान किया गया। और एक ऐलान, एक आवाज गूंजी कि आज हम आजाद हो गए, हमारा मुल्क आजाद हो गया। हमारे बुजुर्गों ने अपने ही गले से नहीं, पूरे मुल्क के, पूरे हिंदुस्तानियों के गले से गुलामी का तौर निकाल करके फेंका और हमारे मुल्क को आजाद करा दिया। उसी आजादी का जश्न उस वक्त से लेकर के आज तक पूरे भारत के सारे लोग मना रहे हैं। और हम और आप जब तक जिंदा रहेंगे, इंशाअल्लाह अपने मुल्क की आजादी का जश्न मनाते ही रहेंगे। प्यारे बच्चों, आज इस आजादी के मौके पर हम आपको ये बतलाना चाहते हैं, आप ये सबक याद रखो कि मुल्क को आजाद कराने के लिए इस मुल्क में जहाँ हिंदुओं ने कुर्बानी दी है, सिखों ने कुर्बानी दी है, ईसाइयों ने कुर्बानी दी है, और बगैर किसी जात, धर्म, बिरादरी के उन्होंने मुल्क की आजादी के लिए कुर्बानी दी है, वही मुसलमानों ने भी बढ़ कर करके इतना हिस्सा लिया कि अंग्रेज इस बात को कहने पर मजबूर हो गए कि अगर भारत की सरजमीन पर मुसलमान न होते तो आज भी हम भारत का काबिज रहते, भारत में आज भी हमारी हुकूमत रहती। मुसलमानों की कुर्बानी का ये आलम रहा कि अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, उस कुर्बानी के लिए अगर हम और आप कुर्बानी की तारीख को पढ़ें, भारत की आजादी में मुसलमानों के योगदान को देखें, उनके कुर्बानियों को देखें, तो याद रखो कि इन्हीं अंग्रेजों का कहना था। और भारत की सरजमीन पर रहने वाले लोग गवाह हैं इस बात के कि दिल्ली के दरवाजे से लेकर के खैबर तक के कोई दरख्त सड़कों के किनारे बाकी नहीं रह गया था कि जिस पर किसी आलिम दीन, किसी मुहद्दिस, किसी मुफ्ती, किसी मुफस्सिर की लाश न लटकती रही हो। हमारे उन बुजुर्गों ने इस तरह से अपने जान की कुर्बानी दे करके अपने इस मुल्क को आजाद करवाया है। प्यारे बच्चों, आज जरूरत है तुम्हें इस बात की कि तुम उन कुर्बानियों को याद करो और उसी तरीके से अपने मुल्क की आजादी को बरकरार रखने के लिए समातनगोश हो करके कुर्बानी देने के लिए तैयार रहो। आज तुम्हारी कुर्बानी कैसे काम में आएगी और कैसे तुम कुर्बानी के लायक बनोगे। अभी डॉक्टर साहब ने कहा था, हम बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहते हैं, जहाँ सैकड़ों लोग अपने हाथों में तलवार लेकर के खड़े हो जाए। प्यारे बच्चों, अगर तुम्हारे हाथ में सिर्फ कलम रहेगा और इल्म की दौलत रहेगी तो उसी एक कलम से तुम सैकड़ों लोगों को फतह कर सकते हो और उन पर तुम अपने इल्म के कब्जे पे, अपने इल्म की बुनियाद पर, अपने कलम की बुनियाद पर तुम उन्हें शेयर कर सकते हो, उन्हें तमाम कर सकते हो। लेकिन शर्त यह है कि तुम्हारे पास आला तालीम हो, बुलंद शिक्षा हो। जब आला तालीम होगी, अच्छी शिक्षा होगी
برقرار رکھے گا, تمہارا علم ہوگا جو جھنڈے کی شان کو برقرار رکھے گا, تمہارا علم ہوگا جو یہاں کے لوگوں کی عزت و آبرو کو برقرار رکھے گا. پیارے بچوں, تم آزادی کے ساتھ ساتھ اس آزادی کی امرت دھارا میں بہتے ہوئے تم علم کا دامن کبھی نہ چھوڑو. تم اچھی شکھا حاصل کرو, اچھی تعلیم حاصل کرو. تم پڑھ لکھ کر کے یاد رکھو, تم اس زمانے میں علم حاصل کر کے گاندھی بنو گے, تم اس زمانے میں علم حاصل کر کے چندر بوس بنو گے, تم اس زمانے میں علم حاصل کر کے علامہ حافظ خیرآبادی بنو گے, تم علم حاصل کر کے علامہ حافظ امام خیرآبادی بنو گے. تم اس زمانے کے ابوالکلام آزاد ہو, تم اس زمانے کے شوکت علی فہمی ہو, تم اس زمانے کے اس زمانے میں اس زمانے کے سورماؤں کے عاشق بن کر کے تیار ہونے کے لیے قابل بن کر کے تیار ہونے کے لائق ہو. اگر تم نے علم حاصل کر لیا تو اپنے بزرگوں کی تاریخ کو تم بڑھا دو گے, اور پھر یہ دوبارہ ہمارا ملک کبھی غلامی کی زنجیر میں جھگڑا نہیں جائے گا. شرط ہے اس بات کی کہ تم اعلیٰ علم سے مزین ہو جاؤ. پیارے بچوں, یہ ہمارا ملک ہے, ہم اپنے ملک کی آن بان شان اور عزت و آبرو اور یہ ترنگا جو 11 تاریخ سے پھہرایا جا رہا پورے ملک میں لگا ہوا, آج اس ترنگے کی شان عزت و عظمت ابھی ڈاکٹر طاہر صاحب نے بتلایا, اس سوریا طیب صاحب نے آخری بار اس جھنڈے کا جو آکار آپ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے, یہ سوریا طیب کی دین ہے کہ جنہوں نے اس جھنڈے کے آکار کو نمایاں طور پر پیش کیا اور اسے پورے ملک نے سر جھکا کر کے قبول کیا, اور سر جھکا کر کے قبول کیا تو اپنے سر سے بلند کر دیا. آج یہ ترنگا ہمارے ملک کی ایسی شان ہے, ایسی عظمت ہے, ایسا عظمت کا نشان ہے کہ اگر یہ جھک گیا تو سمجھ لو ہمارا وجود مل گیا. پیارے بچوں, یاد رکھو, تم رہو نہ رہو, اپنے خون کا آخری قطرہ بہانے کے لیے تیار ہو کہ ہم رہے نہ رہے, لیکن ترنگے کی شان کو کبھی کم نہیں ہونے دیں گے, ترنگے کو کبھی جھکنے نہیں دیں گے. یہ بلند رہے گا, تم بلند رہو گے, یہ اونچا رہے گا, تم اونچے رہو گے, یہ شان والا رہے گا, تمہاری شان برقرار رہے گی, یہ عزت والا رہے گا تو تمہاری عزت برقرار رہے گی. پیارے بچوں, آج 75واں یوم آزادی اور اس آزادی کے امرت مہوتسو میں ہم سب لوگ شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. یہ آزادی بڑی مشکلوں سے ملی ہے. ہم اور آپ کو آزادی میں پیدا ہوئے, آزادی میں سانس لے رہے ہیں, آزادی میں زندگی گزار رہے ہیں. ہمیں اور آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ہمارے پوروجوں نے کتنی تکلیف اٹھا کر کے اس ملک کو آزاد کرایا. پیارے بچوں, اگر تاریخ پڑھو گے تو تمہیں معلوم ہوگا اس بھارت کو آزاد کرانے کے لیے نامعلوم کتنے لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا ہے, نامعلوم کتنے لوگوں کو زندہ بوریوں میں بھر کر کے دریاؤں میں ڈال دیا گیا ہے, نامعلوم کتنا زندہ لوگوں کو ایسے ہی درختوں میں ڈال کر کے ہاتھوں سے رسیوں کے ذریعے کھنچوا دیا گیا ہے, نامعلوم کتنے لوگوں کو چڑیان والے باغ میں اکٹھا کر کے ان پر گھوڑے دوڑا کر کے گولیاں چلا دی گئی ہے. لیکن وہ جیانے بزرگانے تھے کہ جنہوں نے سب کچھ قربان کر کے ہم اور آپ کے لیے ہمارے ملک کو آزاد کرا دیا. ہم ان کی قربانیوں کو یاد کرو اور سوچو کہ جس طرح سے ان لوگوں نے اپنے تن من دھن کی بازی لگا کر کے اپنے ملک کو آزاد کرایا ہے, ہم ان کی شان کو گھٹنے نہیں دیں گے, ہم ان کی عزت کو دھکا نہیں لگنے دیں گے. اگر ملک پر کبھی آنچ آئیں گے تو ہم اپنے علم سے, اپنے تن سے, اپنے من سے, اپنے دھن سے, اپنی طاقت و قوت سے ملک کی آن بان شان کو برقرار رکھیں گے اور ملک کی عزت و آبرو پر آنچ نہیں آنے دیں گے. یہی ہم سب لوگوں کا دائرہ ہے, یہی ہم سب لوگوں کی ذمہ داری ہے. اور سوچو اس بات کو کہ جب تک ہم زندہ رہیں گے انشاءاللہ الرحمن اپنے ملک کی آزادی پر آنچ نہیں آنے دیں گے. پیارے بچوں, محنت سے پڑھنا تمہارا کام, تم پڑھو گے, تم پڑھو گے, تم ترقی کرو گے, تمہارے ہاتھ میں قلم ہوگا, تم صحافت کے میدان میں آگے بڑھ جاؤ گے, تم ترقی کے میدان میں آگے بڑھ جاؤ گے تو تمہارا یہی علم ہوگا کہ بھارت کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا چلا جائے گا, اور یہی مضبوطی ہمارے ملک کی آزادی کے لیے کافی ہو جائے گی. میں انہی باتوں کے ساتھ میں آئے ہوئے سارے مہمانوں کا اپنے پرنسپل صاحب کی طرف سے, جملہ اساتذہ کرام کی طرف سے, جامعہ کے تمام اراکین اور مینیجر صاحب کی طرف سے آپ سبھی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات کا اپنا قیمتی وقت نکال کر کے جامعہ عربیہ ملک العلوم میں قدم رکھا, ہمارے بچوں کے حوصلہ افزائی کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب لوگوں کو صحت سلامتی عطا فرمائے, اس جامعہ کو دن دگنا رات چوگنا کامیابی ترقی عطا فرمائے, جامعہ میں حق پڑھنے والے طالب علم کو اللہ تعالیٰ اعلیٰ سے اعلیٰ علم عطا فرمائے, جامعہ کو سلامت رکھے,
جامعہ کے معاملین متعلقین محبین متوسلین کو سلامت رکھے اور پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمارے ملک کو صحت و سلامتی کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ جو آباد رکھے. ہمارا ہندوستان زندہ رہے, ہمارا ہندوستان پائندہ رہے, ہمارے ملک کا ترنگا زندہ رہے. ہندوستان زندہ باد, ہندوستان زندہ باد, ہندوستان زندہ باد, 15 اگست 15 اگست 15 اگست یوم آزادی یوم آزادی یوم آزادی. بھارت کا ترنگا بھارت کا ترنگا بھارت کا ترنگا. جامعہ عربیہ ملک العلوم جامعہ عربیہ ملک العلوم جامعہ عربیہ ملک العلوم. غازی آباد کے مسلمان غازی آباد کے مسلمان غازی آباد کے مسلمان. یوم آزادی یوم آزادی یوم آزادی. 15 اگست 15 اگست 15 اگست. السلام علیکم.